بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، آج جو ویڈیو میں لے کر آئی ہوں یہ ان ماؤں کے لیے ہیں جن کے بچے مٹی کھاتے ہیں۔ مٹی کھانے سے بچوں کے پیٹ میں کیڑے پڑ جاتے ہیں، عام زبان میں جنہیں ہم ملپ کہتے ہیں۔ تو آج میں ان کیڑوں کا آپ کو ایک بہت ہی دیسی اور آسان سا نسخہ بتانے جا رہی ہوں۔ کرنا کیا ہے، آڑو کے پتے پانی میں پیس کر سفید شکر ایک تولہ ملا کر صبح نہار منہ 3 روز پلانے سے پیٹ کے کیڑے نکل جاتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور اپنے سب دوستوں سے شیئر کریں، اور ساتھ ہمارے چینل آن لائن ریمیڈیز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتی ہوں میں آپ کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔